कुछ चीजें हैं जो हम कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते, लेकिन ईमान के बाद अच्छी सेहत से बड़ी कोई नेमत नहीं। अच्छी सेहत हमें कुव्वत, हरकत की सलाहियत और मौके फराहम करती है। पर क्या होगा अगर अल्लाह ने आपके लिए कोई और रास्ता मुकर्रर कर दिया हो? आपकी ताकत कम हो सकती है, आप सब कुछ नहीं कर पाते जो चाहते हैं। अगरचे अच्छी सेहत में बहुत बरकत है, बीमारी और माजूरी में भी बहुत बड़ा अजर है। अच्छी सेहत की नेमत को अपनी ज़ात में पहचानना बहुत आसान है और बीमारी की मुश्किलात को दूसरों में जांच लेना भी आसान है, चाहे वो कोई अजनबी ही क्यों ना हो। लेकिन अपने किसी करीबी शख्स में इसे देखना खास तौर पर मुश्किल है। और किसी की माजूरी की कहानी में अल्लाह सुब्हानहू तआला इस माजूर शख्स को और इसके आसपास के हर फर्द को इसकी माजूरी के बदले कुछ खास अता कर सकता है। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सेहत से बढ़कर कोई भी नेमत नहीं है, और ये भी कहा कि किसी बीमारी को बद्दुआ ना समझो, यहाँ तक कि बुखार को भी, क्योंकि बुखार आपके गुनाहों को जलाता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला बीमार शख्स के पास मौजूद होता है और 70,000 फरिश्ते उस शख्स के साथ सफर करते हैं जो बीमार की इयादत के लिए जाता है। तो ऐसे शख्स का क्या मुकाम होगा जो मुसलसल बीमार रहने वाले की खिदमत करता है। माजूरी का इम्तिहान सिर्फ माजूर के लिए नहीं है, ये पूरे खानदान के लिए है। और जो सब्र और मेहनत किसी के अजीज़ो क़ारिब ने महीनों या सालों तक की है, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने पास वाज़े तौर पर रकम कर ली है। और ये हर एक के लिए ईमान को बढ़ाने का मौका है, खास तौर पर उस शख्स के लिए जो खिदमत कर रहा है अपने किरदार को बेहतर बनाने के लिए। ऐसी आजमाइश पूरे खानदान को इकट्ठा कर सकती है, या कुछ लोगों के लिए उन लोगों की कमजोरी और अमवात देखना मुश्किल हो सकता है जिनके लिए वो सोचते थे वो हमेशा जिंदा रहेंगे। लेकिन ये इन्हें इनके असल मकसद और इस हकीकत को भी याद दिलाता है कि वो भी एक दिन इतने ही लाचार हो सकते हैं। वो शख्स जो जिंदगी में बाद में बीमारी या माजूरी का शिकार हुआ हो, उसके लिए जिंदगी से समझौता करना, अपनी आंखों के सामने अपने ख्वाबों के दरवाजों को बंद होता देखना बहुत मुश्किल होता है। मगर ये भी अल्लाह की कुदरत का हिस्सा है। हो सकता है खास मकसद से आपको इस इम्तिहान से गुजरना पड़ा, या फिर हो सकता है आप दूसरे लोगों के लिए उम्मीद की किरण हो जो बुरे हालात से गुजर रहे हैं। हो सकता है आपकी वजह से कोई बच्चा अपने आप को कमजोर समझने के बजाय शाइस्ता इंसान बन जाए, या फिर किसी मुआशरे के लिए जहां माजूर लोग हैं काबिल रसाई बनाने का मुहरिक बने, या शायद ये सिर्फ खूबसूरत सब्र और मुसीबत को सच्चे दिल से गले लगाने का मजहर है जो आपके जन्नत में जाने की वजह बने। उरू इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक सफर से आने के बाद बताया गया कि उनका महबूब बेटा मोहम्मद एक ऊंची जगह से गिर के फौत हो गया है। उन्होंने उसी वक्त कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे 7 बेटे दिए और उनमें से सिर्फ एक को वापस लिया। उसके बाद उनकी टांग में गहरा जख्म हो गया जिसकी वजह से टांग काटनी पड़ी, और जब उनकी टांग कट गई उन्होंने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे 4 पूरे आज़ाद थे, यानी मेरे बाजू और मेरी टांगे, और अल्लाह ने सिर्फ एक को वापस लिया। फिर उन्होंने ये खूबसूरत दुआ मांगी, रब्बी लइन अखज़ता लक़द अबक़ैता व लइन अब्तलैता लक़द आफ़ैता। ऐ मेरे रब, जो तूने मुझसे वापस लिया है तो उससे कई ज्यादा छोड़ दिया है, और जहां तूने मुझे आजमाइश में डाला तब भी तूने मुझे सेहत बख्शी। और इमाम ज़ोहरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, उन्होंने उस रात भी कुरान की तिलावत की, सुभान अल्लाह, उन्होंने उस रात भी तहज्जुद पढ़ी। और इससे मुझे याद आता है गज़ा का वो खूबसूरत आदमी आम खालिद। एक छोटी बच्ची जिसकी टांग कट गई उसे तसल्ली देते हुए कहा, अम्मू फिक्र मत करो, तुम्हारी टांग जन्नत में जा चुकी है। कभी कभार हम उड़ना भी तभी सीखते हैं जब हमारे दुनियावी परों को काट दिया जाता है, और हमारी जिस्मानी माजूरी के मामले में बाज़ औक़ात हमें रूहानी तौर पर इतना मजबूत कर देती है कि हम दर्जात के उस मुकाम तक पहुंच जाते हैं जिसका हमें मालूम भी नहीं होता। हकीकी माजूर वो है जो रूहानी तौर पर बहरे, गूंगे और अंधे हैं, जिनके दिल देख और सुन नहीं सकते। इसलिए जब इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा नाबीना हो गए तो उन्होंने फरमाया, इन यख़ुज़ुल्लाहु मिन ऐनैया नूरहुमा फ़फ़ी लिसानी व समई मिनहुमा नूर। अगर अल्लाह मेरी आंखों की रोशनी खत्म कर दे तो मेरी जुबान और मेरे कान इनकी रोशनी को पूरा कर देते हैं। और क़तादा रहीमुल्लाह से पूछा गया कि नाबीना लोग देखने वालों से ज्यादा गहरे क्यों होते हैं, तो उन्होंने फरमाया, लइन्न अब्सारहुम तहव्वलतिल क़ुलूबिहिम, क्योंकि उनकी नजरें उनके दिलों में झांक रही हैं। इससे मुझे अपनी वालदा याद आती हैं, अल्लाह रहम फरमाए उन पर। जब वो पूरी तरह बहरी हो गईं तो वो किसी भी महफिल में आसानी से बैठ जाती थी और कहती थी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने गीबत और लग़्व बातों से बचा दिया है।
یہاں تک کہ سارے تمام صحابہ کرام بھی اللہ تعالیٰ کو نہ پہچاننے کو ہی حقیقی معذوری سمجھتے تھے۔ وہ مسلسل اللہ سے اپنا اجر حاصل کرنا چاہتے کیونکہ وہ اپنا مقصد جانتے تھے۔ کبھی یہ اس بارے میں ہوتا ہے کہ آپ کیا دے سکتے ہیں، اور کبھی اس بارے میں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے کیا واپس لیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کو جنت کی ضمانت دی کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں بڑھ چڑھ کر خرچ کرتے تھے۔ پھر انہوں نے ایک عورت کو جنت کی بشارت دی جس کو دورے پڑتے تھے اور وہ اس تکلیف پر صبر کرتی تھی۔ اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت پر نظر ڈالیں تو آپ دیکھیں گے مؤذن عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ نابینا تھے، اور نصیبہ جنگ یما میں اپنا بازو کھو بیٹھی تھی، اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کا قد چھوٹا اور ٹانگیں موٹی تھیں، اور ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کچھ دانت غائب تھے نبی کے چہرے سے خود کھینچ کے نکالنے کی وجہ سے۔ یہ احد کی جنگ کے دن کا واقعہ ہے۔ کیا آپ کی جماعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت کی طرح نظر آتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک نابینا آدمی کی طرف گھورنے کی وجہ سے ناراضگی کا اظہار کیا تو انہوں نے امت کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، کوڑ یا جلد کی بیماری والے شخص کو اس طرح سے مت دیکھو جس سے وہ خود کو قابل نفرت سمجھے۔ ذہنی بیماری میں مبتلا ایک عورت رسول اللہ کے پاس آئی اور فرمایا، یا رسول اللہ میری مدد فرمائے۔ تو رسول اللہ نے فرمایا، او ام فلان، تمہاری مرضی، تم جس راستے کو چاہو چنو، میں تمہارے ساتھ آؤں گا اور تمہاری ضرورت پوری کروں گا۔ ایک پیغمبرانہ برادری وہ ہے جس میں ہم سب موجود منفرد نعمتوں اور جد و جہد کو پہچانتے ہیں، اور پھر ہم ایک ساتھ آگے بڑھتے ہیں اس جگہ کی تلاش میں جہاں کوئی معذوری باقی نہ رہے۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے کسی کو اعضاء یا طاقت کی نعمت کی وجہ سے زندگی میں ہونے والے فتنے سے بچا لیا ہو، لیکن وہ انہیں ابدی نعمتوں سے محروم نہیں کرے گا اور جنت میں اس سے بہت زیادہ نوازے گا۔ لیکن یہ بات قابل فہم ہے کہ کوئی بھی اس دنیا میں تنہا محسوس نہیں کرنا چاہتا یا اپنی خوشی کو حاصل کرنے سے قاصر نہیں رہنا چاہتا۔ ایک مومن کے معاملے میں یہ اچھے کام کرنے کے مواقع کو ضائع کرنے کے مترادف ہے۔ صحابہ کرام زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی تمنا رکھتے تھے، اس کی قیمت کچھ بھی ہو، لیکن کبھی کبھی نہیں بھی کر پاتے تھے۔ غزوہ بدر اور احد کے دوران ایسے نوجوان صحابہ کرام تھے جو نبی پاک سے منت کرتے تھے کہ وہ انہیں اس جنگ کا حصہ بننے دیں، لیکن وہ انہیں واپس بھیج دیتے کیونکہ وہ جسمانی طور پر ٹھیک نہیں تھے۔ صحابہ کرام کا ایک گروہ تبوک کی جنگ میں حصہ لینے سے قاصر ہوا، اور قرآن ان کے آنسوؤں کے لمحات کو بیان کرتا ہے، تولوا اعینہم تفیض من الدمع حزنا الا یجدوا ما ينفقون۔ وہ لوٹ گئے اور ان کی آنکھوں میں آنسو جاری تھے اس رنج سے کہ ان کے پاس کچھ نہیں جو وہ خرچ کر سکے اللہ کی راہ میں۔ ان کا سوچیں جو ذیابطیس کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پاتے، یا ان کو جو سجدہ نہیں کر سکتے، زمین پر ماتھے کی مٹھاس کو چکھ نہیں سکتے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہ صرف انہیں رعایت دے کر اپنی رحمت نازل فرماتا ہے جو نیکی کے کاموں میں حصہ لینے سے قاصر ہیں، بلکہ انہیں اجر کی یقین دہانی کرواتا ہے کہ ان میں کوئی کمی نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ اسلام میں صلاحیتیں زیادہ درجہ نہیں رکھتی بلکہ نیت زیادہ معنی رکھتی ہے، اور صرف ذہنی یا جسمانی معذوری کے بارے میں نہ سوچیں۔ آپ اپنے ارد گرد نظر ڈالیں گے تو سوچیں گے کہ عام طور پر کوئی بھی شخص مجھ سے زیادہ ذہین اور عقل مند کیسے ہے، یا وہ شخص مجھ سے زیادہ طاقتور کیوں ہے۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ وہ جسمانی طاقت تیزی سے تکبر تک پہنچنے کا ذریعہ بن جائے۔ دنیا کے کچھ ذہین ترین لوگ عقل کے معاملے میں انتہائی معذور ہو جاتے ہیں، اور وہ قارون کی طرح سوچتے ہیں جب اس نے کہا انما اوتیتہ علی علم عندی، مجھے سب اس علم کی بنا پر ملا جو مجھے حاصل ہے، لیکن در حقیقت وہ یہ سمجھنے میں ناکام ہوا۔ وہ یہ سمجھ ہی نہیں پایا کہ یہ طاقت اور ذہانت اصل میں اسے کس نے عطا فرمائی ہے۔ لہٰذا آپ زندگی میں موجود خلا کو پورا کرنے کی جد و جہد ہر معاملے میں جو آپ کے لیے مشکل ہے، وہ آپ کو زیادہ منکسر مزاج ہونے، اپنی صلاحیتوں کو پہچاننے اور اللہ کی رضا کے لیے ہمیشہ آپ کے دل کو مطمئن رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ اور اللہ ہمیشہ آپ کو اور آپ کے ارد گرد کے لوگوں کو یاد دلاتا ہے کہ جس بھی جگہ آپ کی صلاحیتوں میں کمی ہوگی، اللہ آپ کو کوئی اور نعمت دے کر آگے بڑھنے میں مدد دے گا۔ بس آپ نے خود کو ہر طریقے سے اللہ تعالیٰ کو خوش رکھنے کے لیے تیار رکھنا ہوگا۔ پھر اللہ سے ان جگہوں کی طرف جانے کی رہنمائی مانگے جن کے وجود کا آپ کو علم ہی نہیں۔ انوار اذن لها فی الاصول وانوار اذن لها فی الدخول۔ کچھ ایسی روشنیاں ہیں جنہیں آنے کی اجازت ہے، اور پھر ایسی روشنیاں ہیں جن کو داخل ہونے کی اجازت ہے۔ آپ کی صلاحیتیں اللہ کو راضی کرنے کے مواقع ہیں، اور اس کا مطلب اپنی صلاحیتوں کو ان لوگوں کی مدد کے لیے استعمال کرنا ہے جن کے پاس یہ نعمتیں نہیں ہیں۔ اور ہم میں سے ہر ایک کے معاملے میں یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم خود غرض نہ بنیں اور اپنی نعمتوں کی ناقدری نہ کریں،
کیونکہ ایک ہی لمحے میں آپ اپنی چیزوں کی ظاہری شکل پر بہت زیادہ توجہ مرکوز کرنا شروع کر سکتے ہیں، بشمول اپنے آپ کے۔ قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون۔